औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। उम्मीद है सब बच्चे अपने अपने घरों में खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन। ये आपकी उर्दू की 4वीं जमात है और मैं आपकी मौलमा पाकिस्तान ओवरसीज़ दुख्तरान मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल मंडी से आपको आज के सबक में खुशामदीद कहती हूँ। आज की अच्छी बात। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो लोगों पर रहम नहीं करता अल्लाह अज़्ज़ व जल भी उस पर रहम नहीं करेगा। प्यारे बच्चों, इस हदीस से हमें इस बात का पता चलता है कि हमें दूसरों के ऊपर रहमदिली के साथ बर्ताव करना चाहिए। हमें दूसरों के साथ अच्छा सलूक करना चाहिए ताकि अल्लाह ताला भी हम पर रहम करे। इसके बारे में एक शायर ने बहुत अच्छा शेर कहा है, करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीं पर, करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीं पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। यानी जब हम दूसरों के ऊपर रहम करेंगे, मेहरबानी करेंगे तो अल्लाह ताला भी हम पे अपनी रहमत और मेहरबानी करेगा इंशाअल्लाह। ये थी आज की अच्छी बात। अब हम अपने सबक का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबक नंबर 2 उन्वान नज़्म है रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस्लाम। इसके बारे में हमने पहले सबक में पढ़ा था। ये नज़्म जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम के लिए लिखी गई है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजने के बारे में लिखा गया था। इसमें इसके अशार बहुत खूबसूरत थे, हमने पढ़े थे। तो अब हम इसकी मश्क करेंगे। इसकी मश्क में हमने सबसे पहले जो चीज़ करनी है वो है इस नज़्म के वाहद के जमा। तो अब हम वाहद के जमा देखते हैं। सब हमारा जो सवाल होता है वो होता है ख़त कशीदा अल्फाज के वाहद या जमा बनाकर फ़िक्रा दोबारा लिखें। तो हमारा पहला फ़िक्रा है, हजूर ने बेकस की मदद की। बेकस वाहद लफ्ज़ है तो हम इसकी जमा बनाएंगे बेकसों। हजूर ने बेकसों की मदद की। हमारा दूसरा फ़िक्रा है बोरियाँ। बोरियाँ लफ्ज़ जो है बच्चों ये जमा का है। तो अब हमने इसको क्या करना है, हमने इसका वाहद बनाना है। बोरियाँ खाली हैं का लफ्ज़ इसलिए है कि बोरियाँ का लफ्ज़ जमा का है और जब हम इसको वाहद करेंगे तो ये ऐसे लिखा जाएगा बोरी खाली है। बोरी वाहद चीज़ है तो इसके लिए है आएगा। ये मैंने आपको पहले ही बताया है किस तरह के जो फ़िक्रात होते हैं वाहद को जमा बनाते वक्त उनको फ़िक्रे के मुताबिक चेंज करते हैं। अगर तब्दीली आती है और है की तो करते हैं, अगर नहीं आती तो वो नहीं करेंगे। ठीक है, वो आपने ध्यान रखना है। बछौना साफ़ है। बछौना वाहद लफ्ज़ है, एक बछौना है तो इस एक की बात है तो है आएगा। तो इसकी जमा होगी बिछौने। बिछौने साफ़ हैं, एक से ज़्यादा है तो ये है में तब्दील हो जाएगा। ये थे हमारे वाहद के जमा। अब हम दूसरे सवाल की तरफ आते हैं। जो हमेशा की तरह दूसरा सवाल होता है हमारा अल्फाज के मुतसाद का। अल्फाज का मानी लफ्ज़ और मुतसाद का मानी उस लफ्ज़ का उल्ट। ठीक है, तो पहला लफ्ज़ क्या है हमारा, बच्चा सो रहा है। सो जो लफ्ज़ है उसका उलट क्या है, जाग, जागना, सोना जागना। बच्चा जाग रहा है। हमारा दूसरा फ़िक्रा है मुजरम झूठ बोल रहा है। मुजरम झूठ, झूठ जो लफ्ज़ है उसका उलट सच होता है। मुजरम सच बोल रहा है। हमारा तीसरा फ़िक्रा है रात अल्लाह ने बनाई। रात अल्लाह ने बनाई, तो रात का उलट क्या है, दिन, दिन अल्लाह ने बनाया। रात अल्लाह ने बनाई, दिन अल्लाह ने बनाया। ये हमारे अल्फाज के मुतसाद थे। अब हम ग्रामर का ही तीसरा सवाल करेंगे। इसम मारफा तलाश करके दायरा लगाएं और लिखें। इसम मारफा के बारे में आपको मैंने पहले बताया हुआ है, एक दफ़ा फिर बता देती हूँ कि इसम जो लफ्ज़ है वो नाम को कहते हैं इसम। ठीक है, और मारफा जो है वो मशहूर मारूफ चीज़ के लिए बोला जाता है। तो अब हम इसमें ऐसे नाम पढ़ेंगे जो मशहूर हैं, जो मारूफ हैं, जिनके बारे में सब जानते हैं, यकीनन आप भी जानते होंगे। तो पहले हम इसकी इबारत पढ़ेंगे जिसके अंदर से हमने वो अल्फाज तलाश करने हैं। तो इबारत है, पाकिस्तान मेरा प्यारा वतन है, पंजाब आबादी के लिहाज से बड़ा सूबा है, मरी एक तफरीही मकाम है। अब ये जो हमने 3 फ़िक्रात पढ़े हैं इनके अंदर से वो अल्फाज हमने तलाश करने हैं जो कि बहुत ज़्यादा मारूफ है, उनके बारे में सब जानते हैं। तो सबसे पहला लफ्ज़ है पाकिस्तान।
دوسرا ہے پنجاب، تیسرا ہے مری۔ مری کے بارے میں سب جانتے ہیں، ایک تفریحی مقام ہے اور خوبصورت ایک وادی ہے۔ تو ابھی ہم خاکہ کی مدد سے کہانی لکھیں گے۔ خاکہ آپ کے سامنے آئے گا، وہ آپ نے پڑھنا ہوتا ہے، اس کے بعد آپ نے اس کے حساب سے دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ کہانی کون سی بنتی ہے اور اس کو ہم نے پورا کیسے کرنا ہے۔ خاکہ یہ ہے: بھوکا کتا، قصاب کی دکان، گوشت کا ٹکڑا، ندی کا پل، پانی میں عکس، دوسرا کتا، گوشت کے ٹکڑے کے ساتھ، دل میں لالچ، دوسرے کتے پر بھونکنا، اپنا ٹکڑا بھی کھو دینا یا کھو دیا۔ اخلاقی سبق جو ہے وہ آپ کو کہانی کے آخر میں ملے گا، جو آپ نے اس پوری کہانی کو لکھنے کے بعد اس کا اخلاقی سبق نکالنا ہے تو وہ نیچے لکھا جائے گا۔ تو ابھی ہم نے یہ خاکہ دیکھ لیا ہے، اب ہم اس کی کہانی مکمل کریں گے۔ یقیناً آپ کو بھی پتہ چل چکا ہوگا یہ کون سی کہانی ہے اور اس کو ہم نے کیسے مکمل کرنا ہے۔ تو کہانی شروع کرتے ہیں، یہ آپ نے اپنے سمر پیک پہ لکھنی ہے۔ ایک کتا بھوکا تھا، وہ قصاب کی دکان کے قریب سے گزرا تو اس کو ایک گوشت کا ٹکڑا ملا۔ وہ گوشت کا ٹکڑا منہ میں لیے ندی کا پل پار عبور کرنے لگا تو اسے پانی میں اپنا عکس نظر آیا۔ وہ سمجھا کوئی دوسرا کتا ہے جس کے منہ میں گوشت کا ٹکڑا ہے۔ اس کے دل میں لالچ پیدا ہوا، اس نے دوسرے کتے پر بھونکنا شروع کر دیا۔ بھونکنے کے لیے جب اس نے اپنا منہ کھولا تو اس کا اپنا ٹکڑا بھی کھو دیا، یعنی اس کا اپنا ٹکڑا جو تھا وہ بھی پانی کے اندر گر گیا۔ تو اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ لالچ بری بلا ہے، یعنی اس نے لالچ کیا کہ دوسرے کتے سے بھی اس کا ٹکڑا چھین لوں، اور اس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ اس نے اپنا جو ٹکڑا تھا وہ بھی کھو دیا، اس کا ٹکڑا پانی میں گر گیا، تو اس کو اس کے لالچ کی سزا مل گئی۔ تو پیارے بچوں، اس بات کو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ کوئی بھی چیز آپ کے سامنے ہو تو آپ نے لالچ نہیں کرنا کسی بھی چیز کے بارے میں، کیونکہ لالچ بری بلا ہے اور لالچ کا انجام بھی برا ہوتا ہے، کیونکہ انسان کے اندر چیزوں کو دیکھ کے لالچ پیدا ہو جاتا ہے، لیکن یہ بہت ہی غلط بات ہے، بری بات ہے۔ لالچ جو ہے وہ ایک بری بلا ہے، یہ اس کے آپ نے نتیجے میں دیکھ ہی لیا۔ تو اس چیز کو آپ نے اپنی زندگی میں بھی ضرور اس چیز کا دھیان رکھنا ہے کہ لالچ کتنی بری چیز ہے، اس کے بارے میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم اگلے سوال کی طرف آتے ہیں۔ ہمارا جو اگلا سوال تھا وہ ڈائری ہے۔ ڈائری میں ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے؟ ڈائری میں ہم نے سارا جو ہم نے پڑھا ہوا ہے اس کے بارے میں آپ کو بتانا ہے کہ آپ کو ڈائری میں کیا کیا چیزیں کرنی ہیں۔ آج ہم نے پڑھا ہے سبق نمبر 2، جس کا عنوان تھا نظم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام، جس کے واحد کے جمع، الفاظ کے متضاد، اسم معرفہ ہم نے پڑھا ہے، کہانی لالچ بری بلا پڑھی ہے۔ یہ سب چیزیں آپ نے یاد کر کے سمر پیک پر لکھنی ہیں، ٹھیک ہے۔ آج منگل 25 اگست 2020 ہے، یہ آج کی ڈائری ہے۔ تو ابھی ہمارے سبق کا اختتام ہونے والا ہے۔ اسے جانے سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ کانٹیکٹس نمبرز جو آپ کو ہر ویڈیو میں بتائے جاتے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی قسم کی معلومات چاہیے یا کوئی چیز سمجھ نہیں آئی یا دوبارہ سے کوئی چیز پوچھنا چاہتے ہیں تو ان کانٹیکٹس نمبر پر آپ رابطہ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اس میں کلاؤڈ کیمپس جو پیرنٹس کے لیے ایپ ہے وہ بھی ہے، اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ اگر ڈاؤن لوڈ نہیں کیا تو فیس بک پہ یا آپ یوٹیوب پہ جا کے اس کے بارے میں ہم نے اپلوڈ کی ہوئی ہے ویڈیو، وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کو ڈاؤن لوڈ کرنے کا طریقہ ہے اس میں۔ تو دوسری چیز فیس بک ہے، اس کا بھی آپ کو پتہ ہی ہے۔ فیس بک کے اوپر اگر آپ یہ سرچ میں یہ جو نام لکھا ہوا ہے POHSS منڈیر، یہ لکھ کے آپ سرچ کریں گے تو ہمارا پیج اوپن ہو جائے گا۔ اس کو آپ نے کلک کر کے تو اس کو آپ نے لائک کرنا ہے، تو پھر آپ اس میں ایڈ ہو جائیں گے۔ اس کو سبسکرائب بھی کرنا ہے۔ اس کے بعد یہ ٹویٹر ہے اور یوٹیوب ہے۔ یوٹیوب کا بھی آپ کو پتہ ہے، جو ویڈیوز آپ کو اپلوڈ ہوتی ہیں وہ ساری اس کے اوپر ہوتی ہیں۔ تو اگر آپ کی کوئی ویڈیو یا لیسن مس ہو چکا ہو تو آپ یوٹیوب میں سے اس کو سرچ کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے آپ نے یہ POA منڈیر لکھنا ہے، تو آپ کے سامنے یہ ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ تو واٹس ایپ کا نمبر نیچے دیا ہوا ہے، اس کے اوپر واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں، اور باقی جو ای میل ایڈریس اور انفو وغیرہ سب کچھ آپ کو دیا گیا ہے، اس کے مطابق آپ اپنا کام کر سکتے ہیں، معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کا مقصد یہ کانٹیکٹس نمبر کا دینے کا یہ ہے کہ آپ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ تو ابھی ہمارے سبق کا اختتام ہو چکا ہے، اب ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔
تو دعاؤں میں مجھے یاد رکھے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلے سبق کے ساتھ پھر میں آؤں گی آپ کے لیے بہت اچھے پیاری پیاری چیزیں لے کے، جس میں نظم بھی ہے اور کہانیاں بھی۔ تو ابھی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔